अब मैं गुजारिश कर रहा हूँ, मौलाना शरफ नकवी साहब जो पूरी दुनिया में मोहताज तारुफ नहीं हैं, तशरीफ ला चुके हैं। नारे सलवात से इस्तकबाल करें। चार मिसरों से अपनी बात का आगाज करता हूँ। ये जश्न गदीर है, यूं भी गदीर का जश्न ऐलान विलायत कायनात अल्लाह ने मैदान में करवाया था, और उसका सबब ही ये था कि न किसी के आने पर पाबंदी है, न किसी के जाने पर पाबंदी है, और 1400 साल के बाद भी हम जश्न गदीर करते हैं तो दरवाज़ा बंद करके नहीं करते। अपनी अपनी मर्ज़ी है, अपना अपना मुकद्दर है, जिसके मुकद्दर में कातिब तकदीर ने जितनी देर का शरफ लिखा है वो उतनी देर फर्श पर बैठेगा। जिस शायर की तकदीर में मौला ने जितना पढ़ना लिखा है शायर उतना पढ़ेगा। मैं चार मिसरों से अपनी बात का आगाज़ करता हूँ, बहुत तफसीली खिदमत नहीं है। फुरात बुग्ज में आखिर उबाल क्या होगा, फुरात बुग्ज में आखिर उबाल क्या होगा, खुदा ही जाने तुम्हारा ख्याल क्या होगा। फुरात बुग्ज में आखिर उबाल क्या होगा, खुदा ही जाने तुम्हारा ख्याल क्या होगा। अली अली की सदाओं से बौखलाए हो, नुसैरियों से मिलोगे तो हाल क्या होगा। अली अली की सदाओं से बौखलाए हो, नुसैरियों से मिलोगे तो हाल क्या होगा। कहती है जमाने से ये खालिक की इबादत, शब्बीर के जैसा कोई गाजी न मिलेगा। कहती है जमाने से ये खालिक की इबादत, शब्बीर के जैसा कोई गाजी न मिलेगा। मस्जिद में मुसल्लों पर नजर आएंगे लाखों, खंजर के तले एक नमाजी न मिलेगा। मस्जिद में मुसल्लों पर नजर आएंगे लाखों, खंजर के तले एक नमाजी न मिलेगा। एक सलावात पढ़िए। इफ़त भी है शरीक, हया भी शरीक है, इफ़त भी है शरीक, हया भी शरीक है, यानी नबूवतों की दुआ भी शरीक है। ईद गदीर है तेरी अजमत की इंतहा, इस ईद की खुशी में खुदा भी शरीक है। ईद गदीर है तेरी अजमत की इंतहा, इस ईद की खुशी में खुदा भी शरीक है। मुझे कुछ और पढ़ना था मगर कुछ और पढ़ रहा हूँ। उसकी वजह यह है कि ये जितने लोग बैठे हुए ये सुन लें, बाकी ग्राफ एजेंसी ये कलाम रिकॉर्ड कर ले, बड़ा कीमती कलाम है। मैं आपसे दाद के लिए नहीं पढ़ रहा, अगर बोलेंगे तो सुभान अल्लाह, खामोश रहेंगे तो माशाल्लाह, और सब मिलके बोलेंगे तो जज़ाकअल्लाह। हुरूफ व लफ्ज़ खिताबत हुसैन देते हैं, क्योंकि ग्राफ एजेंसी में जो कलाम रिकॉर्ड होते हैं उनको पूरी दुनिया सुनती है और पूरी दुनिया पढ़ती है। मैं उन लोगों के लिए पढ़ रहा हूँ जो दुनिया से बाहर मुझे सर्च करते हैं, मुझे पढ़ते हैं। हुरूफ व लफ्ज़ खिताबत हुसैन देते हैं, मेरी ज़बान को कुव्वत हुसैन देते हैं। हुरूफ व लफ्ज़ खिताबत हुसैन देते हैं, मेरी ज़बान को कुव्वत हुसैन देते हैं। ज़बान खोलूँ मैं उनके लिए कहाँ मुमकिन, मुझे सना की इजाज़त हुसैन देते हैं, मुझे सना की इजाज़त हुसैन देते हैं। उन्हीं के दम से गुलिस्तान में बहारे हैं, तमाम फूलों को रंगत हुसैन देते हैं। कहाँ पर बोलना है और कहाँ पर रहना है चुप, कहाँ पर बोलना है और कहाँ पर रहना है चुप। हुनर हुजूर ये हजरत हुसैन देते हैं, शिकस्त कैसे भला हो हमारी किस्मत में, सितम से लड़ने की हिम्मत हुसैन देते हैं। शिकस्त कैसे भला हो हमारी किस्मत में, सितम से लड़ने की हिम्मत हुसैन देते हैं। हर एक लिख नहीं सकता हुसैन की तारीफ, हर एक लिख नहीं सकता हुसैन की तारीफ। ख्याल को भी इजाज़त हुसैन देते हैं,
ہر ایک لکھ نہیں سکتا حسین کی تعریف، خیال کو بھی اجازت حسین دیتے ہیں، فقط پہاڑوں کو دیتے نہیں یہ استحکام، سمندروں کو بھی وسعت حسین دیتے ہیں۔ ہزاروں فکریں کھڑی ہیں حسین کے در پر، ہزاروں فکریں کھڑی ہیں حسین کے در پر، بقدر ظرف عبارت حسین دیتے ہیں۔ انہی کے نقش قدم پر جہان چلتا ہے، قیادتوں کو قیادت حسین دیتے ہیں۔ ادب سے بیٹھا ہوا ہوں جو میں مصلے پر، ادب سے بیٹھا ہوا ہوں جو میں مصلے پر، مجھے شعور عبادت حسین دیتے ہیں۔ ادب سے بیٹھا ہوا ہوں جو میں مصلے پر، مجھے شعور عبادت حسین دیتے ہیں۔ علی کو دل میں بسا کر نماز پڑھتا ہوں، علی کو دل میں بسا کر نماز پڑھتا ہوں، قبولیت کی بشارت حسین دیتے ہیں۔ علی کو دل میں بسا کر نماز پڑھتا ہوں، قبولیت کی بشارت حسین دیتے ہیں۔ کروں حسین کی مجلس کہاں میری اوقات، کروں حسین کی مجلس کہاں میری اوقات، مگر مجھے یہ سعادت حسین دیتے ہیں۔ کروں حسین کی مجلس کہاں میری اوقات، مگر مجھے یہ سعادت حسین دیتے ہیں۔ تو کیسے بھوکا رہے گا حسین کا ذاکر، تو کیسے بھوکا رہے گا حسین کا ذاکر، تو کیسے بھوکا رہے گا حسین کا ذاکر، جب اس کو مدح کی اجرت حسین دیتے ہیں۔ تو کیسے بھوکا رہے گا حسین کا ذاکر، تو کیسے بھوکا رہے گا حسین کا ذاکر، جب اس کو مدح کی کبھی موقع ملے تو یوٹیوب سرچ کر کے یہ کلام سننا تنہائی میں، تب پتہ چلے گا کہ شرر نخوی کیا پڑھ کے گئے تھے۔ تو کیسے بھوکا رہے گا حسین کا ذاکر، جب اس کو مدح کی اجرت حسین دیتے ہیں۔ کوئی غریب بھی کرتا ہے جب کبھی مجلس، کوئی غریب بھی کرتا ہے جب کبھی مجلس، تو پھر نیاز میں برکت حسین دیتے ہیں۔ کوئی غریب بھی کرتا ہے جب کبھی مجلس، کوئی غریب بھی کرتا ہے جب کبھی مجلس، تو پھر نیاز میں برکت حسین دیتے ہیں۔ یہ اور بات کے بیٹھے ہیں خاک پر لیکن، یہ اور بات کے بیٹھے ہیں خاک پر لیکن، بڑے بڑوں کو حکومت حسین دیتے ہیں۔ ہائے ہائے ہائے، یہ اور بات کے بیٹھے ہیں خاک پر لیکن، بڑے بڑوں کو حکومت حسین دیتے ہیں۔ سناتا رہتا ہوں بچوں کو ذکر حیدر کا، سناتا رہتا ہوں بچوں کو ذکر حیدر کا، طبیعتوں کو شجاعت حسین، سناتا رہتا ہوں بچوں کو ذکر حیدر کا، طبیعتوں کا شجاعت حسین دیتے ہیں۔ کہا یہ حر نے نکل کر ستم کے خیمے سے، کہا یہ حر نے نکل کر ستم کے خیمے سے، قسم رسول کی عزت حسین دیتے ہیں۔ کہا یہ حر نے نکل کر حسین، کہا یہ حر نے نکل کر ستم کے خیمے سے، قسم رسول کی عزت۔ ہائے ہائے ہائے، شعر بہت بڑا ہے۔ کرے نہ ان سے سرے حشر کوئی حر شکوا، کرے نہ ان سے سرے حشر کوئی حر شکوا، لو ایک رات کی مہلت حسین دیتے ہیں۔ یا علی یا علی یا علی یا علی، کرے نہ ان سے سرے حشر کوئی حر شکوا، لو ایک رات کی مہلت حسین دیتے ہیں۔ جناب فاطمہ زہرا کا باندھ کر رومال، جنا کی حر کو ضمانت حسین دیتے ہیں۔ کہا یہ جون نے دل کو جھکا کے آ جاؤ، شریف خون کو عزت حسین دیتے ہیں۔ کہا یہ جون نے سر کو جھکا کے آ جاؤ، شریف خون کو عزت حسین دیتے ہیں۔ جو ہم کو کرتا ہے بے چین یہ غم دنیا، جو ہم کو کرتا ہے بے چین یہ غم دنیا، دل و دماغ کو راحت حسین دیتے ہیں۔ جسے بھی جانا ہے وہ چھوڑ کر چلا جائے، جسے بھی جانا ہے وہ چھوڑ کر چلا جائے، دیے بجھا کے اجازت حسین دیتے، جسے بھی جانا ہے وہ چھوڑ کر چلا جائے، دیے بجھا کے اجازت۔ ادب کے ساتھ ہیں بیٹھے ہوئے تمام رسول،
سنا سے خطبہ وحدت حسین دیتے ہیں، ادب کے ساتھ ہیں بیٹھے ہوئے تمام رسول، سنا سے خطبہ وحدت حسین دیتے ہیں، کسی بھی دور کے ظالم سے ربط مت رکھنا، یہ اہل حق کو ہدایت حسین دیتے ہیں، کسی بھی دور کے ظالم سے ربط مت رکھنا، یہ اہل حق کو ہدایت حسین دیتے ہیں، لگا ہے آپ کے در پر سوالیوں کا ہجوم، لگا ہے آپ کے در پر سوالیوں کا ہجوم، سبھی کو حسب ضرورت حسین دیتے ہیں، سنا بادشاہ کا سر ہے، اے حافظو سنو شعور تلاوت حسین دیتے ہیں، کہ جس مقام پر رونا بھی تھا بہت مشکل، کہ آخری شعر اور آپ سے اجازت، کہ جس مقام پر رونا بھی تھا بہت مشکل، وہاں پر ہنس کے شہادت حسین تھا بہت مشکل، وہاں پہنچ کے شہادت حسین دیتے ہیں، میں ایک چھوٹا سا شاعر ہوں اے شرر نقوی، میں ایک چھوٹا سا شاعر ہوں اے شرر نقوی، مجھے بھی لفظوں کی دولت حسین دیتے، ہر ایک جسے بھی جانا ہے وہ چھوڑ کر چلا جائے، دیے بجھا کے اجازت حسین